معلوم آج کے دور میں کانوں میں ایک دوسرے کے خلاف میں زہر ڈال کر قتل و غارت گری کرائی جائے۔ پہلے کے زمانے میں فلموں میں بتاتا تھا زہر ڈال کے مارتے تھے، لیکن آج کے دور میں لوگوں کے کانوں میں افسا کے ایک دوسرے کو لڑا رہے، خاندانوں میں تقسیم لوگوں میں دونوں کو لڑا کے جو ہے قتل و غارت گری کر کے صرف دو گز زمین چوگز زمین حاصل کرنے کے لیے ایک دوسرے کو بھلا رہے، مگر افسوس کہ میری بات کو سمجھو